अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं गुलाम रसूल भट्टी और आप देख रहे हैं SNN न्यूज़। नाज़रीन काम 6 जजेस का दूसरा बड़ा खड़ाक सामने आ चुका है और इसके साथ साथ जो बड़े चीफ साहब हैं वो मिसकंडक्ट के मुर्तकिब करार पाए गए हैं और उनकी छुट्टी होने जा रही है। और एक और ख़त आ गया है, ये इस ख़त की डिटेल भी आपके सामने रखनी है। और ये जो 6 जजेस का जो दूसरा बड़ा खड़ाक है, ये बड़ी अहम शख्सियत की ज़ुबानी आपको मैंने अंदर की कुछ ख़बरें बतानी है कि ये 6 जजेस अब क्या करने जा रहे हैं, कौन सा बड़ा खड़ाक जो है वो अब इन्होंने कर दिया है। इस हवाले से अंदर की जो डिटेल है आपके सामने रखनी है। और अल्हम्दुलिल्लाह SNN न्यूज़ के प्लेटफॉर्म से हमने जो तज्ज़िया दिया था, बड़ी मेहनत आपके लिए करते हैं कि काजी फ़ाइज़ ईसा और शहबाज शरीफ साहब की जो मुलाकात थी वो एनालिसिस बेस पे और जो इधर उधर से पूछ पचा के जो हमने आप तक खबरें पहुंचाई कि उस मुलाकात में जो है वो तमाम चीज़ें जो मिली भगत से चल रही हैं, तो ये तमाम चीज़ें अब साबित हो गई हैं। ये तमाम चीज़ें अभी आपके सामने रखता हूँ। सबसे पहले जो एक और ख़त आया है उसके ऊपर हम बात कर लेते हैं और उसमें कौन से चीफ़ की जो है वो छुट्टी होने जा रही है। और ये दूसरा ख़त जो है ये जो 6 जजेस ने ख़त लिखा उससे भी इसका जो मवाद है, कंटेंट है, वो उससे भी ज़्यादा ख़तरनाक है। नाज़रीन काम ये 7 जजेस का ख़त है जो मैं आपके सामने रखने जा रहा हूँ और इसमें जो कह लें कि उसका मफ़हूम है वो 5 पॉइंट में मैं आपके सामने रख देता हूँ कि उन्होंने इस ख़त में क्या लिखा। और चीफ़ जस्टिस आमिर फ़ारूक साहब की मैं बात कर रहा हूँ कि चीफ़ जस्टिस आमिर फ़ारूक साहब की छुट्टी होने जा रही है। अब ये जो कमीशन बना लें, कमज़ोर से कमज़ोर तरीन कमीशन बना लें, चाहे बराए नाम कमीशन रख लें, तो चीफ़ जस्टिस आमिर फ़ारूक साहब की जो है वो छुट्टी होने जा रही है। नाज़रीन काम इस जो 5 चीज़ें जो इस ख़त में सामने आई उसमें नंबर 1 उन जजेस ने जो ख़त लिखा उसमें ये चीज़ थी कि आप जो मर्ज़ी के बेंचेस बनाते हैं और ख़ास बंदे उसमें बैठते हैं। तो आप देखें चीफ़ जस्टिस आमिर फ़ारूक साहब के जो बेंचेस हैं उसमें आपने देखा होगा कि इमरान खान के हवाले से भी जितने केसेस थे वो चीफ़ जस्टिस साहब अपने पास लगाते थे, साथ वो जस्टिस औरंगज़ेब साहब को बिठाते हैं और उसके बाद जो है वो जितने भी नवाज़ शरीफ साहब के केसेस हों वो भी अपने पास जो है वो अपने पास लगाते थे। तो ये तमाम चीज़ें आपके सामने, हालांकि इनके ऊपर एतराज़ात भी उठाए गए। इमरान खान साहब ने भी एतराज़ उठाया कि जनाब हमें आपके ऊपर जो अदम एतमाद और हम नहीं चाहते कि हमारा केस जो है वो आपके पास लगे। तो उन्होंने कहा कि ख़ास बंदे जो है वो बिठाए जाते हैं और जो सीनियर जजेस हैं उनको बेंचेस का हिस्सा जो है वो नहीं बनाया जाता। इसी तरह उन्होंने कहा कि आपने इख्तियारात का नाजायज़ इस्तेमाल जो है वो किया है। अब ये नाजायज़ इस्तेमाल किस सेंस में वो बात कर रहे हैं कि आपने देखा होगा कि जो जितने भी जो केसेस वगैरह लगते हैं उसमें जो जब फ़ैसले इनकी मर्ज़ी के मुताबिक नहीं आते, जैसे एक इमरान खान का जो निकाह केस है वो पहले उसको नाकाबिल समाअत करार दे दिया गया था और जिस जज ने उसको नाकाबिल समाअत करार दिया था उसको OSD बना दिया गया। तो इस तरह जो है वो नाजायज़ उन्होंने कहा कि आपने इख्तियारात का इस्तेमाल जो है वो किया है। तो अब आप देखें कि किस तरह ये मिसकंडक्ट की तमाम चीज़ें जो हैं वो मुर्तकिब करार पा रहे हैं और इसी बुनियाद के ऊपर चीफ साहब जो हैं वो जा रहे हैं। नाज़रीन काम उसके बाद उन्होंने कहा कि हमें इंटेलिजेंस एजेंसियां जो हैं वो तंग करती हैं और यही आपको पता है कि इन 6 जजेस ने के हवाले से भी मेन जो है वो नुक्ता जो उजागर है। तो इसमें चीफ साहब कहते थे कि जनाब मेरी DGISI जो फैसल नसीर साहब हैं DGISI हैं उनसे बात हो गई है और आप अंदाज़ा लगाएं कि इसके ऊपर चीफ साहब को एक्शन लेना चाहिए था या उनके DGISI से जो है वो बात करनी चाहिए थी। तो ये तमाम चीज़ें जो है वो इनके अंगेंस्ट आ रही हैं। उसके बाद उन्होंने कहा कि लोअर कोर्ट्स जो हैं इनका ताल्लुक हाई कोर्ट से होता है, चीफ जस्टिस से नहीं होता। तो आप देखें कि जो लॉयर कोर्ट्स हैं उनके हवाले से भी वो जितने भी इमरान खान के केसेस अगर देखे जाएं, साइफ़र केस ये वो रात तक जो है वो समाअत चल रही हैं, समातें चल रही हैं और इस हवाले से जो है वो उनको किसने कहा कि इतनी देर आप जो है वो समातें चलाएं और जबकि ये लॉयर कोर्ट्स का एक टाइम पीरियड होता है कि इस टाइम से इस टाइम तक जो है वो आपने समाअत को लेकर के चलना है। उसके लेट नाइट तक यानी कि तमाम चीज़ें जो हैं वो लेट नाइट तक जो है वो मुकदमे भी चलते रहे। तो ये इस तरह के एतराज़ात इस ख़त में जो है वो लगाए गए हैं। तो इस बिहाफ के ऊपर चीफ जस्टिस आमिर फ़ारूक साहब की छुट्टी होने जा रही। अब आते हैं जो अहम शख्सियत ने यानी कि 6 जजेस का जो दूसरा बड़ा खड़ाक है उसके ऊपर बात कर लेते हैं। अच्छा, ये अहम शख्सियत की ज़ुबानी है और ये अहम शख्सियत इस सारे प्रोसेस के मास्टरमाइंड हैं और ये मैं अब आपको जो ये अंदर की ख़बर बताने जा रहा हूँ, ये अहम शख्सियत की गुफ्तगू हुई है फ़हद शहबाज अली
خان کے ساتھ. یہ ان کی خبر ہے, ان کی سٹوری ہے, کریڈٹ ان کو جاتا ہے. تو اس حوالے سے بڑی چیزیں, اب وہ ملاقات کی کہانی بھی کھل کر کے سامنے آ گئی ہے کہ قاضی فائز عیسیٰ صاحب نے کس طرح اس ملاقات کے حوالے سے بھی جھوٹ بولا. ناظرین کرام, اب اس شخصیت اور فہد شہباز خان کی آپس میں گفتگو ہو رہی ہے. تو فہد شہباز خان صاحب سوال کرتے ہیں ان اہم شخصیت سے کہ جناب وہ قاضی صاحب سے جو 6 ججز ہیں وہ ملے تھے. انہوں نے کہا جی ملے تھے, گھر پہ ملے تھے, اور جب گھر پہ ملاقات ہوئی تھی تو انہوں نے قاضی صاحب نے ان سے کہا کہ آپ نے جو ہے وہ میری کمر میں چھرا گھونپ دیا ہے. تو اب یہ میرا انالیسز ہے. چھرا گھونپنے سے مراد یہ کہ آپ کو پتہ ہے کہ اس وقت قاضی صاحب ایکسٹینشن لینا چاہ رہے ہیں. قاضی صاحب جو ہیں وہ چاہتے ہیں کہ ان کی نوکری میں جو ہے وہ توسیع دی جائے. تو میرا خیال ہے اب یہ جو ایشو اٹھا ہے اس وجہ سے جو ہے وہ 2/3 اکثریت بھی مل گئی. وہ تمام پلان جو ہے وہ بڑا سموتھلی چیزیں چل رہی تھی, لیکن اب یہ جو ججز والا خط آ گیا اس کے اوپر جو ہے وہ کہہ لیں بڑا واویلا مچ گیا ہے, اور یہ بہت بڑی تحریک جو ہے وہ چلنے جا رہی ہے. اس حوالے سے بھی آپ کو اسی ولاگ میں خبر دیتے ہیں. ناظرین کرام, اس کے بعد انہوں نے پوچھا فہد شہباز نے کیا کوئی جج استعفیٰ دینے جا رہا ہے ان 6 ججز میں سے. تو انہوں نے کہا جی نہیں, کوئی جج جو ہے وہ استعفیٰ نہیں دینے جا رہا. پھر انہوں نے کہا کہ کیا کوئی جج بیک فٹ پہ جا رہا ہے. تو انہوں نے کہا بالکل نہیں جا رہا. اس کے بعد انہوں نے کہا کہ جو کنٹینٹ ہے, جو خط ہے, اس سے کوئی جج پیچھے ہٹ رہا ہے. انہوں نے کہا بالکل نہیں ہٹ رہا. اس کے بعد انہوں نے کہا کہ جو تمام چیزیں اب جو پٹیشن ہے, یعنی کہ یہ تمام ججز جو ہیں یہ پٹیشن فائل کرنے جا رہے ہیں سپریم کورٹ کے اندر. تو اس حوالے سے انہوں نے کہا کہ اس پٹیشن کا مواد کیا ہوگا. تو یہ بڑا اہم ہے, مواد جو پٹیشن کا کنٹینٹ ہے اس پٹیشن کے اندر کیا ہوگا. اس پٹیشن کے اندر جو ہے وہ جو استطاع کی جائے گی کہ جناب فل کورٹ بنایا جائے, اور فل کورٹ جو ہے وہ انہوں نے کہا کہ اگر نہیں بنایا جاتا تو انہوں نے کہا 3 رکنی بینچ سن لے. یعنی کہ انہوں نے کہا 3 رکنی سے کیا مراد ہے, یعنی انہوں نے کہا کہ بات چلنی چاہیے, آن دا ریکارڈ جو ہے وہ چیزیں آنی چاہیے. اس کے بعد یہ جو قاضی اس میں جو مین استدعا کی جائے گی وہ یہ ہے کہ قاضی صاحب اور جو منصور علی شاہ صاحب ہیں اس پٹیشن میں یہ بھی رکھا جائے گا کہ کیونکہ انہوں نے ایگزیکٹو سے ملاقات کر لی ہے تو اب یہ ایک بینچ کا حصہ نہیں بن سکتے. تو یہ ایک کہہ لیں کہ اس حوالے سے بھی بڑا اب اہم چیز کے اوپر بات کر لیتے ہیں کہ جو ملاقات ہوئی اس میں انہوں نے کہا کہ فل کورٹ کا جو ہے وہ یہ نہیں کہا تھا قاضی صاحب کو کہ آپ ملاقات کریں فل کورٹ نے. یہ قاضی صاحب اور منصور علی شاہ صاحب کا جو ہے وہ اپنا ذہن تھا, اور اس میں جن ججز نے بغاوت کی اس میں آپ کے سامنے ان کی بھی ڈیٹیل رکھ دیتا ہوں کہ کم از کم کن ججز نے جو ہے وہ یہ چیز نہیں کہی کہ جناب شہباز شریف صاحب سے ملاقات کرنے کے لیے. ان میں جو ہے وہ جسٹس عطر مین اللہ ہیں, جسٹس عائشہ ملک ہیں, اور اس کے علاوہ جو ہے وہ جسٹس منیب اختر ہیں, جسٹس یحییٰ فریدی ہیں. یہ 5 ججز ہیں جنہوں نے اس وقت وہ خبر بھی آئی تھی کہ جناب بڑی سردی گرمی ہوئی ہے, اور اس حوالے سے انہوں نے کہا انہوں نے یہ جو ججز ہیں انہوں نے تو کم از کم یہ ملاقات کے حوالے سے جو ہے وہ بات نہیں کی. تو یہ ناظرین کرام اب ایک بڑا دوسرا کھڑاک جو ہونے جا رہا ہے, سپریم کورٹ جا رہا ہے. اچھا, اس کے بعد اس پٹیشن یہ جو کمیشن بنا ہے, انکوائری کمیشن ایک رکنی بنا ہے, اس کو بھی چیلنج کرنے جا رہے ہیں. اور اس کے بعد جو بڑا اہم چیز ہوگی کہ انہوں نے کہا کہ اس پٹیشن کے اندر یہ چیز بھی ایڈ ہوگی کہ یہ جو قاضی صاحب ایکسٹینشن لینے جا رہے ہیں 3 سال کی اپنی مدت بڑھانا چاہتے ہیں, اس کو بھی بینچ نمبر 1 کے سپریم کورٹ کے جو بینچ نمبر 1 ہے کمران نمبر 1 اس میں اس نقطے کو بھی اٹھایا جائے گا. تو اس وقت چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ, چیف جسٹس عامر فاروق کے لیے خطرے کی گھنٹیاں جو ہیں وہ بج چکی ہیں, اور ملاقات کے حوالے سے بھی آپ کو واضح ہوگا کہ کس طرح اب وہ تمام چیزیں وہ ملاقات کھل کر کے سامنے آ گئی. اس ملاقات میں کس طرح اس معاملے کو سیٹل کرنے کے لیے جو ہے وہ پلاننگ کی گئی, اور پھر ایکسٹینشن کے حوالے سے جو ہے وہ چیزیں چلنے لگی. اب اس وقت ناظرین کرام بڑی خبر لے لیں, اور وہ یہ ہے کہ اس وقت وکلا کنونشن چل رہا ہے لاہور کے اندر, لاہور بار کے اندر, جس میں بڑی بڑی شخصیات ہیں. حامد خان صاحب ہیں, سلمان اکرم راجہ ہیں, سابق صدر عارف علوی صاحب بھی اس میں موجود ہیں, لطیف کھوسہ صاحب ہیں. یہ تمام لوگ جو ہیں, اور انہوں نے لطیف کھوسہ صاحب نے یہ اعلان کیا کہ وکلا تحریک جو ہیں وہ وکلا تحریک شروع کرنے جا رہے ہیں. تو ناظرین کرام مرحلہ جو ہے وہ فیصلہ کن جو ہے وہ کہہ لیں کہ چیزیں فیصلہ کن مرحلے میں داخل ہونے جا رہی ہیں, اور پاکستان تحریک انصاف نے بھی بہت بڑے احتجاج کی کال دے رکھی ہے. اور اس حوالے سے اب جو چیزیں ہیں وہ
بہت خطرناک صورتحال اختیار کرتی ہوئی نظر آ رہی ہیں۔ برکیف قبل از وقت کہنا جو ہے وہ ابھی مناسب نہیں ہے، لیکن چیزیں جو ہیں یہ ہفتہ بڑا اہم ہے، اور عید کے بعد جو ہے وہ چیزیں جو ہیں وہ بڑی اہمیت کی حامل ہوں گی۔ مطلب کہ جو پلان بنا کر کے بیٹھے ہوئے تھے وہ تمام پلان جو ہیں وہ الٹا گلے پڑنے جا رہے ہیں۔ اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا، فیڈ بیک ضرور دیجیے گا، کمنٹ سیکشن آپ کے لیے ہے۔ پاکستان زندہ باد۔